بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. محترم حضرات, اللہ تعالیٰ نے انسان کو دو چیزیں دی ہیں, انسان میں دو چیزیں رکھی ہیں, ایک نفس ہے اور دوسرا روح. یہ دونوں چیزیں ایک ہیں یا الگ الگ ہیں, اس کے بارے میں کافی طویل ابحاث علماء نے, صوفیاء نے, بزرگوں نے لکھی ہے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ روح اور نفس یہ ایک ہی چیز ہے, نام اس کے دو ہیں, دو حیثیتوں سے اس کے دو نام رکھ دیے گئے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ روح الگ چیز ہے اور نفس الگ چیز ہے. روح آسمانوں سے آئی ہے اور نفس یہ عالم ناسوت کی چیز ہے. ایک ہے عالم ارواح اور ایک ہے عالم ناسوت. عالم ناسوت یہی ہے جس میں انسان بستا ہے, رہتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, مختلف دھندے کرتا ہے. جیسے ہمارا جسم ناسوت کا ہے, اسی عالم کا ہے, اللہ نے مٹی سے بنایا ہے, مٹی لی گئی اور انسان کا جسم بنایا گیا, حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا تیار کیا گیا, یہ اس عالم ناسوت سے اللہ نے بنایا ہے. لیکن روح اللہ نے آسمانوں سے بھیجی, اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے. اللہ تعالی نے کہا فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, جب میں آدم کے پتلے میں میری بنائی ہوئی روح پھونک ڈالوں تو تم سب کے سب سجدے میں پڑ جاؤ. یہ اللہ نے فرشتوں سے کہا تھا جب سیدنا آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور ان کا پتلا تیار کیا گیا. پتلا تیار کرنے کے بعد اللہ نے فرشتوں سے کہا فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, جب میں میری بنائی ہوئی روح ان کے اندر پھونک ڈالوں تو فقعوا له ساجدین, آدم کے سامنے تم سب کے سب سجدہ ریز ہو جانا. میں نے جو اس کا ترجمہ کیا ہے میری بنائی ہوئی روح, یہ میں نے قصدن کیا تاکہ کسی غلط فہمی کا لوگ شکار نہ ہو. میری روح کا مطلب یہ نہیں ہے نعوذ باللہ کہ اللہ کی روح آدم میں آ گئی. لفظی ترجمہ تو اس کا ہوتا ہے میری روح میں پھونک ڈالوں. کوئی غلط فہمی کا شکار نہ ہو کہ اللہ نے اپنی ہی روح آدم کے اندر پھونک دی. جیسے کہ بعض جاہل صوفیہ نے اس طرح کے ترجمے کیے ہیں اور یہی مطلب بتایا ہے, اور پھر انہوں نے آگے بھی ایک لمبی چوڑی داستان تیار کر دی. وہ کہتے ہیں کہ روح یہ اللہ کی روح ہے اور اللہ نے آدم کے اندر اپنی روح ڈالی تھی, اسی لیے اللہ نے آدم کے بارے میں فرشتوں کو حکم دیا فقعوا له ساجدین کہ تم سجدے میں پڑ جاؤ, اس لیے کہ میری ہی روح ان کے اندر ہے, اس لیے تم آدم کے سامنے سجدہ کرو گے تو گویا کہ میرے ہی مجھے ہی سجدہ کرو گے. یہ بعض لوگوں نے کیا ہے, لیکن جمہور مفسرین کرام اور حضرات جن کے علم پر بھروسہ کیا جاتا ہے, جنہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے
براہ راست علم حاصل کیا جن کو ہم صحابہ کہتے ہیں, اور پھر اس کے بعد حضرات تابعین جنہوں نے صحابہ سے علم حاصل کیا, اور پھر اس کے بعد تابعین تبع تابعین جنہوں نے تابعین سے علم حاصل کیا, اسی طرح بعد تک کے لوگ جو ان اوپر والے لوگوں سے علم اخذ کرنے والے ہیں, ان میں سے کسی نے ایسی بات نہیں کہی. وہی کہی جو میں نے شروع میں عرض کی تھی کہ اللہ نے کہا ہے فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ, میری بنائی ہوئی روح, یعنی کہ نعوذ باللہ اللہ نے اپنی ہی روح ڈال دی. اللہ بنانے والا ہے, لاکھوں کروڑوں چیزیں پیدا کرنے والا ہے, اسی اللہ نے انسان کی روح کو بھی بنایا ہے. ہاں البتہ اس میں ایک بات ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ نے روح کو اپنی طرف منسوب کیا, میری روح, اس سے روح کی فضیلت معلوم ہو رہی ہے, روح کا مقام معلوم ہو رہا ہے, روح کی بزرگی اور روح کی شرافت اور تعظیم کا اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روح کو اپنی طرف منسوب کیا. جیسے کہتے ہیں کہ کسی چیز کی طرف کسی چیز کی نسبت ہوتی ہے, اچھی چیز کی طرف ہوتی ہے تو اس چیز کا مقام بڑھ جاتا ہے, اس کی شرافت اور بزرگی کا اس سے اندازہ ہوتا ہے, اور کسی معمولی اور گھٹیا چیز کی طرف کسی چیز کو منسوب کیا جائے تو اس وقت میں اس چیز کی حیثیت گھٹ جاتی ہے. جیسے مسجد کہتے ہیں اللہ کا گھر ہے, حالانکہ وہ اینٹوں پتھر سے انسان نے بنایا ہے, لیکن اس کی نسبت اللہ کی طرف ہے. اللہ کے گھر کا مطلب نعوذ باللہ یہ نہیں ہے کہ اللہ مسجد میں رہتا ہے, مسجد میں اللہ تبارک و تعالی محصور ہے, ظاہر بات ہے یہ مطلب تو اس کا ہے نہیں. مطلب یہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جس کا تعلق اللہ سے ہے, اس لیے کہ وہاں اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں, وہاں اللہ کے لیے ذکر کرتے ہیں, وہاں اللہ کے لیے دین کی خدمات کرتے ہیں, اس وجہ سے اس کی نسبت اللہ کی طرف کی جاتی ہے. اور جب مسجد کی نسبت اللہ کی طرف ہو گئی تو مسجد کے اینٹ بھی, پتھر بھی, اور اس کا پلاسٹر بھی, اور اس کے دروازے بھی, اس کے دریچے بھی, اور اس کے اندر لگائے ہوئے مختلف قسم کے ساز و سامان, چاہے وہ پنکھے ہوں, چاہے وہ لائٹ ہوں یا اور کوئی چیز, ان سب کے اندر شرافت آ گئی. اب آپ اس کی اینٹ نکال کر کسی گندی جگہ ڈالنا پسند نہیں کریں گے, مسجد کے پاس گندگی کو ڈالنا پسند نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد کی نسبت اللہ کی طرف ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بعض چیزوں کی نسبت اپنی طرف کر لی, بعض مہینوں کی نسبت, بعض چیزوں کی نسبت, اس سے ان چیزوں کی فضیلت, عظمت اور بزرگی معلوم ہوتی ہے. اسی طرح یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ, جب میں میری روح پھونکوں. اللہ نے روح کو اپنی طرف منسوب کیا, معلوم ہوا بہت عالی شان چیز ہے, یہ اوپر سے آئی ہے. جسم نیچے سے بنا ہے, مٹی سے بنا ہے, مٹی سے جسم بنا انسان کا, اور اوپر سے اس کے اندر روح داخل کی گئی, یہ عالم ارواح سے آئی. اب یہ دونوں چیزیں بنی تو انسان تیار ہوا, ایک عالم ناسوت کی چیز اور ایک عالم ارواح کی چیز, دونوں مل کر انسان تیار ہو گیا. یہ ایک تیسری چیز ہے جس کا نام ہے نفس, اللہ نے نفس اس کے ساتھ لگایا. بعض لوگ کہتے ہیں نفس کوئی الگ چیز نہیں ہے, روحی کا نام نفس ہے. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں, یہ الگ ہے اور یہ الگ ہے. تو اگر اس کو آپ الگ مان لیں تو اب یہ تیسری چیز ہے جو انسان کے ساتھ میں لگی ہوئی ہے. اب گویا تین چیزیں انسان میں ہیں, ایک اس کا جسم ہے, ایک اس کا نفس ہے, اور ایک اس کی روح ہے. روح آئی عالم ارواح سے, اور روح کے تقاضے الگ, اور نفس آیا اس عالم ناسوت سے, اس کے تقاضے بالکل الگ. دونوں کے تقاضوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اوپر سے آنے والی روح کے تقاضے یہ ہیں کہ اللہ کی معرفت ملے, اللہ کی محبت ملے, اللہ سے تعلق ملے, اور اس کے لیے عبادت میں, ذکر میں, اذکار میں,
اور مختلف قسم کی عبادتوں اور نیکیوں میں اس کو دلچسپی ہوتی ہے اور اس کا تقاضا ہوتا ہے. روح کا تقاضا عبادت کرے, روح کا تقاضا ذکر کرے, روح کا تقاضا اللہ سے تعلق پیدا کرے, روح کا تقاضا اللہ کی محبت کو دل میں بسائے. یہ ہوتے ہیں روح کے تقاضے. لیکن یہ دو جوسی چیز ہے نفس, اس کے تقاضے بالکل الگ ہیں. قرآن میں اللہ نے کہا ان نفس لامارتم بالسوء, نفس تو بہت زیادہ برائی کا حکم دیتا ہے. اب اس کا تقاضا کیا ہے؟ برائی کرو. زنا چاہتا ہے, جھوٹ بولنا چاہتا ہے, دھوکہ دینا چاہتا ہے, اور جو ہے خواہشات کو پورا کرنا چاہتا ہے. جتنی برائیاں وہ سب کے سب تقاضے ہیں, نفس کے تقاضے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ہمارے ساتھ ایک چیز ہے نفس, جس کے تقاضے ہیں بالکل الگ, اور دوسری چیز ہے روح, اس کے تقاضے ہیں بالکل الگ. دو الگ الگ تقاضے لے کر انسان کو بنا کے چھوڑ دیا گیا ہے. ایک اور بات کہتا ہوں, سامنے آ جاؤ, جگہ دے دو. انسان کی بناوٹ میں ایک اور عجیب بات ہے, یہ خود عجیب ہے جو ابھی عرض کی گئی. ایک اللہ نے نفس رکھا اس کے اندر, ایک روح, اور دونوں کے تقاضے بالکل الگ. ایک تو یہ خود عجیب بات ہے, لیکن اس سے عجیب بات یہ ہے کہ جو جسم اللہ نے بنایا ہے اسی جسم کے واسطے سے دونوں اپنے اپنے تقاضے پورے کر دیں. روح بھی اپنا تقاضا پورا کرے گی تو اسی جسم کو واسطہ بنائے گی, اسی جسم کو آلہ بنائے گی, اور نفس اپنا تقاضا پورا کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اسی نفس کو استعمال کر, اسی جسم کو استعمال کرتا ہے. ہماری آنکھ کو استعمال کریں گے, ہماری زبان کو استعمال کریں گے, ہمارے ہاتھ پیر کو استعمال کریں گے, ہمارے جسم کو استعمال کریں گے, انہی ساری چیزوں کو استعمال کریں گے. روح بھی اسی کو استعمال کرے گی اپنے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے, اور جسم میں یہ نفس بھی اسی کو استعمال کرے گا اپنے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ انسان کی بناوٹ کیسی عجیب بھی ہے, غریب بھی ہے, اور کس قسم کی ڈینجرس بھی ہے. ہے کہ نہیں ہے؟ ڈینجر بھی ہے, اس لیے کہ یہ بیچ میں ایک چیز ہے, یہ بھی اس کو چاہتا ہے, یہ بھی اس کو چاہتا ہے, دونوں اسی سے اپنے تقاضے پورے کرنے چاہتے ہیں. یہاں آ کر انسان ڈاواڈول ہوتا رہتا ہے, یہیں آ کر انسان کو سنبھلنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایک طرف اس کے تقاضے اور دوسری طرف اس کے تقاضے, دونوں کے تقاضوں کے درمیان انسان کا جسم ہے. اب وہ کبھی ادھر ہو جاتا ہے اور کبھی ادھر ہو جاتا ہے, یہ غالب آیا تو ادھر چلا جائے گا, یہ غالب آیا تو ادھر چلا جائے گا. یہ صورتحال ہے انسان کے, انسان کی تخلیق کی اور انسان کی بناوٹ کی, کہ اللہ نے انسان کو ایسا بنایا. اس کے برخلاف فرشتوں کو جو اللہ نے بنایا تو ان میں دو تقاضے نہیں ہیں, اس لیے کہ ان کا جسم عالم ناسوت سے نہیں ہے, وہ اوپر کے ہیں, اوپر ہی کے ہیں. روح بھی اوپر کی ہے, ان کا جسم بھی اوپر ہی کا ہے, ان کو نور سے بنایا گیا ہے, وہ دونوں اوپر کی چیزیں ہیں. ان کے اندر تضاد نہیں ہے, کوئی لڑائی نہیں ہے. اب وہ ایک ہی ایک کام کریں گے بس. ان کا کام ذکر ہے, ان کا کام عبادت ہے, ان کا کام ریاضت ہے, ان کا کام اللہ کا, اللہ کے کام ہے, اللہ کی خدمات ہیں, بس وہی کرتے رہیں گے. اسی لیے فرشتہ جیسا پیدا ہوتا ہے اس کے مقام اور مرتبے میں کچھ بھی بڑھوتری قیامت تک نہیں ہوتی. اللہ نے جس مقام کا اس کو بنا دیا ہے اسی مقام پہ رہتا ہے, اسے کہ بڑھنے کا کوئی, بڑھنے کے اسباب ہی نہیں ہیں وہاں پر, کوئی وہاں اسے
جو ہے گڑبڑی کرنے والی چیزیں نہیں ہیں. بس جو کام پہ اللہ نے لگا دیا بس لگاتار وہی کام کرتا چلا جا رہا ہے. وہاں ایسا نہیں ہے کہ بھائی زنا کا تقاضا ہو رہا ہو, آنکھوں کو غلط کاری میں استعمال کرنے کا تقاضا ہو رہا ہو, ہاتھ پیر کو غلط استعمال کرنے کا تقاضا ہو رہا ہو, نفسانیت غالب آ رہی ہو اور خواہشات کا کچھ نظام ہو اور اس کی طرف وہ جا رہا ہو, کچھ ایسا نہیں. لیکن انسان کو دیکھیے کیسا عجیب ہے, یہ تقاضے بھی ہیں, یہ تقاضے بھی ہیں اور بیچ میں یہ ایک جسم ہے وہ اس کا بھی آلے کار بنتا ہے, اس کا بھی آلے کار بنتا ہے. یہ ہے بھائیو آزمائش انسان کی. یہ جو قرآن میں جگہ جگہ آیا ہے, احادیث میں بھی بتایا گیا ہے, انسان آزمائش سے گزرتا ہے. اللہ نے انسان کو آزمائش کے ساتھ یہاں دنیا میں رکھا ہے. اس کا یہی مطلب ہے کہ اس میں انسان جو ہے بیچ میں اس کے اور اس کے تقاضوں کے درمیان میں پستا رہتا ہے. اب انسان کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ روح کو غذا دے, روح کے تقاضے پورے کرے, نفس کے تقاضوں کو حتی الامکان مارے, اس میں کمی کرے. جب آدمی اس کے تقاضوں کو کم کرے گا یہ ضعیف ہو جائے گا, اور روح کے تقاضوں کو پورا کرے گا تو روح غالب ہوتی چلی جائے گی. اس کی مثال موٹی سی یہ ہے کہ اگر دو پہلوان ہوں تو جسے آپ غذا دیں گے وہ پہلوان غالب ہو جائے گا, وہ پہلوان قوی ہو جائے گا. جسے آپ غذا نہیں دیں گے وہ ضعیف اور کمزور ہو جائے گا. اسی طرح آپ اب سمجھیے کہ ہمارے ساتھ دو پہلوان لگے ہوئے ہیں. ایک وہ پہلوان ہے جو ہم کو استعمال کرنا چاہتا ہے برائی میں, دوسری طرف وہ ہے جو ہم کو استعمال کرتا ہے نیکیوں میں. روح چاہتی ہے کہ اس کو میں استعمال کروں ذکر خداوندی کے لیے, میں اس کی آنکھوں کو استعمال کروں اچھے کام اچھی چیزوں کو دیکھنے کے لیے, میں اس کے کانوں کو استعمال کروں اچھی اچھی باتیں سننے کے لیے, میں اس کی زبان کو استعمال کروں بہترین باتیں بولنے کے لیے, میں اس کے جسم کے ہر عضو کو استعمال کروں اچھے ہی اچھے کاموں میں, نماز کے لیے, ذکر کے لیے, تلاوت کے لیے اور روزوں کے لیے اور مختلف عبادتوں کے لیے, اس سے اس کو غذا ملتی ہے. اور دوسری طرف نفس چاہے گا اسی جسم کو میں استعمال کروں برائیوں میں, اسے کہ وہ امارتم بسو ہے, برائی کا حکم دینے والا ہے, برائی پہ چلانے والا ہے. اب وہ چاہتا ہے آنکھ کو کسی نہ کسی طرح برائی میں لگا ہی ڈالوں, زبان کو کسی نہ کسی طرح برائی میں پھنسا ڈالوں, کان کو اس کے گناہوں میں ملوث کر کے ناپاک کر ہی ڈالوں, اور ہاتھ کو اور پیر کو کسی نہ کسی طریقے پر ملوث کر ڈالوں. اب دیکھو بھائی یہ ادھر کا تقاضا یہ ادھر کا تقاضا, دونوں اسی جسم کے اوپر آزمائش کرتے ہیں. کتنی بڑی عجیب و غریب اللہ نے یہ مخلوق بنائی ہے جس کا نام ہے انسان. اسی لیے تو انسان کا مقام سب سے اونچا ہے. انسان کا مقام جو بلند ہوا وہ اسی وجہ سے بلند ہوا ہے. کتے کا کیوں نہیں؟ اسی لیے کہ وہاں الگ الگ کیا بھی تقاضے نہیں ہیں. سمجھ میں آیا؟ حتیٰ کہ فرشتوں کے لیے بھی یہ بات نہیں ہے, یہ انسان کے لیے خاص ہے کہ وہ ایسی ترکیب سے بنایا گیا ہے, عجیب و غریب مرکب ہے جس کے اندر تضادات معلوم ہوتے ہیں, ادھر یہ ہے اور ادھر وہ ہے. اب ایسی صورتحال کے اندر انسان کو کس طریقے پر جینا چاہیے, یہی سمجھانے کے لیے حضرات انبیاء اکرام علیہم السلام کو بھیجا گیا. اسے کہ خود ہی انسان ایسا اپنے آپ کو چلا لے مشکل تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھیجا اور پیغمبروں نے انسان کو سمجھایا اور بتایا کہ اس دنیا کے اندر تم کس طریقے پر روح کے تقاضوں کو پورا کر سکتے ہو اور کس طریقے پر نفس کے تقاضوں کو دبا سکتے ہو اور کس طریقے پر بلندی پر پہنچ سکتے ہو. یہاں پر اور ایک بات بعض بزرگوں نے کہی مجھے یاد آ گئی. انہوں نے کہا کہ جب انسان روح کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے تو بلندیوں پر جاتا ہے, فرشتوں سے بڑھ جاتا ہے.
اور جب وہ اپنے نفس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے، روح کو کمزور کرتا ہے، تو پھر وہ گرتے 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 اتنا گر جاتا ہے کہ جانوروں سے بھی آگے چلا جاتا ہے. قرآن میں تو اسی کو اللہ نے کہا، اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو چوپائے جانوروں کی طرح ہے، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے، ان کی حیثیت تو ان سے بھی اللہ کے نزدیک کم ہے، نکمی ہے، جو انسان کے نفس کے تقاضوں پہ چلتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پر ایک شخص کا تذکرہ کیا ہے جو بڑا عالم تھا، بڑا فاضل تھا، نیکیوں میں لگا تھا، لیکن نفس نے اس کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور جو ہے وہ پھر گناہوں میں ملوث ہو گیا، نفس پرستی میں پڑ گیا. اللہ اس کے لیے کتے سے تشبیہ دے رہے ہیں، مثلہ کمثل الکلب، اس کی مثال تو ایسی ہے جیسے کہ کتا. دیکھو عالم ہے لیکن جب نفس پرستی کا شکار ہوا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے استعمال کر رہے ہیں، مثلہ کمثل الکلب، اس کی مثال تو ایسی ہے جیسے کتا. معلوم ہوا کہ نفس کے تقاضوں کو جب انسان پورا کرنے میں مشغول ہوتا ہے، روح کے تقاضوں کو چھوڑ دیتا ہے، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک کتوں کے برابر ہو جاتا ہے. اور اس کے بجائے جو انسان روح کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے کرتا ہے کرتا ہے، وہ بلندیوں پر پہنچتے پہنچتے اس کا مقام تو فرشتوں سے بڑھ جاتا ہے. یہ ہے بھائی انسان کی بناوٹ اور اللہ تعالی کی اس کے اندر حکمت، اور اس کے ذریعے انسان کے مقام کو بلند کرنے کا اللہ کا نظام. اب ایسی صورت کے اندر ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ روح کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے یا نفس کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. عام طور پر لوگ آج نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے میں لگے ہوئے ہیں، جسے دیکھو یہاں سے وہاں تک نفس ہی کے تقاضوں کو پورا کرتا نظر آتا ہے. نفس کے تقاضوں سے مراد کیا ہے وہ بھی سمجھ لیں. حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی تھے جن کا نام تھا حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ، مشہور صحابی ہیں، بہت ساری روایاتیں ان سے، بہت بلند درجے کے صحابہ میں سے ہیں، اور انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر لکھنا شروع کیا تھا، اور ایک صحیفہ بھی مرتب کیا تھا، اور اس کا نام انہوں نے رکھا تھا الصحیفۃ الصادقہ، سچا صحیفہ، سب کے سب اللہ کے نبی کی حدیثیں اس کے اندر درج تھی. یہ صحابی حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص، لیکن وہ پوری رات عبادت کرتے تھے، دن بھر روزہ رکھتے تھے، یہاں تک کہ جب ان کی شادی ہوئی، ان کے والد حضرت عمرو بن عاص، وہ بھی بہت بلند ترین صحابہ میں سے ہیں، تو انہوں نے ان کی شادی کر دی عبداللہ کی. لیکن حضرت عبداللہ کا حال یہ تھا کہ بیوی کو انہوں نے پوچھ کے بھی نہیں دیکھا. شادی ہو گئی، گھر میں آ گئی، لیکن ایک دن بھی نہ بیوی کے ساتھ سوئے، نہ بیوی کے ساتھ بیٹھے، نہ بیوی کے ساتھ کوئی تعلق، کچھ نہیں، بس پوری رات عبادت کرتے ہیں اور پورا دن روزہ رکھتے ہیں. کسی طرح کچھ اس کی بھنک لگ گئی حضرت سیدنا عمر بن عاص کو، ان کے والد، کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ میاں بیوی کا تعلق ہی جڑا نہیں ہے. تو انہوں نے اپنی بہو کو بلا کر پوچھا کہ بھائی تمہارے شوہر کیسے ہیں تمہارے ساتھ؟ تو انہوں نے کچھ الفاظ سے ان کی شکایت کر دی، کہا کہ بس ان کا حال تو یہ ہے کہ رات بھر عبادت کرتے ہیں، دن بھر روزہ رکھتے ہیں، میرے سے ان کو کوئی مطلب نہیں ہے. تو انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جا کر شکایت کی کہ یا رسول اللہ، میرے بیٹے کی میں نے شادی کی ہے، لیکن اس کا حال یہ ہے کہ وہ آج تک بیوی سے ملا نہیں ہے، اور میاں بیوی کے تعلقات بالکل قائم نہیں ہوئے، دن بھر روزہ، رات بھر عبادت، بڑا مجاہدہ، اور اسی کے ساتھ بعض روایتوں میں یہ بھی ہے گوشت نہیں کھاتے تھے،
اور بھی کچھ چیزوں سے بڑا سخت ترین پرہیز کرتے تھے. یہ سب باتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لائی گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے کسی وقت میں آؤں. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے مکان پہ گئے کسی وقت, تو اتفاق سے عبداللہ موجود نہیں تھے. کچھ دیر کے بعد وہ آئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ مجھے کیا یہ خبر نہیں دی گئی ہے کہ تم ایسا ایسا کرتے ہو, کہ پوری رات عبادت کرتے ہو, پورا دن روزہ رکھتے ہو, اور یہ چیزیں چھوڑ دی ہے, اور اس طرح پرہیز کرتے ہو. انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ ایسے ہی. تب اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کو کہا کہ نہیں, ان لنفسی کا علی کا حق, تمہارے نفس کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. وہ ان علی زوجی کا علی کا حق, تمہاری بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. اب بیوی آئی لیکن اسے پوچھ کے بھی نہ دیکھا, رات بھر عبادت کرتے رہے, دن بھر روزہ رکھتے رہے, بیوی کا کیا حق ادا کیا جبکہ بیوی کا بھی حق ہے اور اپنے نفس کا بھی حق ہے. ایک حدیث تو یہ آپ ذہن میں رکھیں. دوسری ایک اور روایت سناتا ہوں, وہ بھی ایک صحابی کے بارے میں ہے کہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بھی بہت مشہور صحابہ میں سے, ان کا بھی حال ایسے ہی تھا. بڑے عابد, بڑے زاہد, رات بھر عبادت کرتے تھے, دن بھر روزہ, مسلسل روزے رکھتے چلے جاتے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا بھائی بنا دیا تھا. بھائی بنانے کا مطلب کہ تمہارے ساتھ ہی رہیں گے, کھائیں گے, پیئیں گے. اس لیے کہ جو ہے ان کا وہاں کچھ در مکان کچھ نہیں تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت سلمان فارسی کو ان کے ہاتھ میں دے کر کہا کہ اس ان کو لے جاؤ, اپنے ساتھ میں رکھو, کھلاؤ پلاؤ, یہ تمہارے بھائی کی طرح رہیں گے. تو حضرت ابو دردہ ان کو اپنے مکان میں لاتے تھے, کھلاتے تھے, پلاتے تھے, وہ مسجد میں آرام کرتے تھے, باقی اوقات جو ہے دینی خدمات میں رہتے تھے, کھانے کے وقت میں ان کے گھر میں آتے تھے. تو ایک دن حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو دردا کے مکان میں آئے. اتفاق ایسا کہ اس وقت ابو دردا موجود نہیں تھے, ان کی بیوی موجود تھی حضرت ام دردا. لیکن ام دردا ایسے کپڑے پہنی ہوئی تھی جو دیکھنے کے لائق ہی نہیں, یعنی بالکل پھٹے پرانے, ہمارے یہاں بولتے ہیں نا چندیاں, ایسے کچھ لباس پہنی ہوئی تھی بالکل دیکھنے کے لائق ہی نہیں. تو حضرت سلمان فارسی کہنے لگے کہ ارے تمہارا کیا حال ہے, تم کیوں ایسی ہو, کیا تمہارے پاس لباس نہیں ہے, پوشاک نہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں زیب و زینت کس کے لیے کروں, یہ تمہارے جو بھائی ہیں ابو دردا وہ تو آج تک مجھے منہ ہی نہیں لگائے. زیب و زینت غیر کے لیے تو ہوتی نہیں, شوہر کے لیے ہوتی ہے. اب شوہر ہی مجھے پوچھ کے نہیں دیکھتا, کبھی میرے چہرے کو نہیں دیکھتا, کبھی میرے ساتھ بیٹھتا نہیں, کبھی میرے ساتھ کھاتا نہیں, کبھی میرے ساتھ سوتا نہیں, اب میں کیا لباس پہنوں, کیا زیب و زینت کروں؟ یہ حضرت ام دردا نے شکایت کی. خیر یہ بات ہو ہی رہی تھی, اتنے میں حضرت ابو دردا تشریف لائے. وہ روزے سے تھے, رات کا وقت تھا, یہ رات میں آئے تھے, غالباً مغرب کے بعد کا وقت ہوگا, عشاء کے بعد کا وقت ہوگا. اب اس کے بعد ان کے لیے کھانا رکھا گیا. حضرت سلمان فارسی سے ابو الدرداء نے کہا کہ کھاؤ تم. انہوں نے کہا آپ بھی بیٹھیے. تو ابو الدرداء کہنے لگے کہ نہیں, میں نہیں کھاؤں گا, میں نے تو پانی پی لیا ہے بس. وہ روزے سے تھے اور روزہ کھول کر صرف پانی پیا. اب کھانا کھانے بول رہے ہیں تو کھانا بھی نہیں کھاتے, بغیر کھانا کھائے سے پانی پی کے روزہ رہتے تھے, یعنی اتنا مجاہدہ, کھانا تک نہیں کھانا, صرف سحری میں پانی ایک گلاس پی لیا اور شام میں ایک گلاس پانی پی لیا اور اسی کے اوپر چل رہا ہے مسئلہ ان کا. اب اندازہ کرو کیسے مجاہدہ, کیسا مجاہدہ تھا. اب حضرت سلمان فارسی کہنے لگے کہ نہیں نہیں آپ کو کھانا پڑے گا, میں کیسے آپ کے بغیر کھاؤں, آپ بیٹھیں گے تو میں کھاؤں گا. انہوں نے کہا نہیں, میں تو جو ہے پانی پی لیا ہوں, مجھے یہی کافی ہے, مجھے کھانے کی ضرورت نہیں ہے,
اس لیے تم کھا لو. لیکن حضرت سلمان فارسی سمجھ گئے تھے پورا مسئلہ گھر کا کہ کیا ہو رہا ہے گھر کے اندر, اس لیے وہ اصلاح چاہتے تھے. حضرت سلمان فارسی کہنے لگے کہ نہیں نہیں, جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں میں بھی کھانے کا نہیں. اب مجبوراً وہ بھی بیٹھ گئے اور کسی طرح کچھ کھایا. حضرت سلمان فارسی نے بھی کھایا. اب اس زمانے میں کھانا بھی کیا تھا, 50 قسم کے ڈشیں تھوڑی ہی تھی. معمولی سا کچھ کھانا جو بھی رکھا گیا تھا اس کو کھایا. خیر کھانے کے بعد جب سونے کا وقت آیا تو حضرت سلمان فارسی کے لیے تو بستر ڈالا اور کہنے لگے آپ آرام کیجئے میں نماز پڑھ رہا ہوں. گھر میں بیوی موجود ہے لیکن بیوی کے پاس نہیں جا رہے اور یہی نماز شروع کر رہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ نہیں نہیں آپ آرام کیجئے. ان کو پکڑ کر لا کے بچھانے پہ سلا دیا. اب مزید لطیفے کی بات یہ ہے کہ حضرت ابو دردا انتظار کرتے رہے بستر پہ لیٹے لیٹے کہ سلمان فارسی کی آنکھ لگ جائے تو اٹھ کے پھر نماز پڑھوں. اب کچھ دیر جو ہے ایسے ہی پڑے رہے بستر پر. جب یہ اندازہ کیا کہ ان کو آنکھ لگ گئی ہے سو گئے ہیں تو آہستہ سے پھر مصلی اٹھا کے چلے. لیکن حضرت سلمان سوئے نہیں تھے, ویسے ہی پڑے تھے. وہ بھی وہ ان کو آزما رہے تھے, وہ ان کو آزما رہے تھے. وہ ویسے ہی پڑے ہوئے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ اپنا مصلی لے کے اٹھ رہے ہیں فوراً پکڑا, کہا نہیں نہیں ابھی نہیں, ابھی سو جاؤ ابھی سو جاؤ. اب ایسا بیچ میں 3-4 دفعہ ہوا کچھ کچھ فاصلے سے کہ اٹھنا چاہ رہے ہیں وہ پھر ان کو سلا دیتے ہیں پھر اٹھنا چاہتے ہیں. خیر اس کے بعد میں آنکھ لگ گئی سو گئے. یہاں تک کہ صبح کا وقت ہوا یعنی تہجد کا وقت. تہجد کا وقت جو معمولی وقت ہوتا ہے اس معمول وقت میں اٹھ کر حضرت ابو دردا سے حضرت سلمان نے کہا اب پڑھیے نماز آپ دل جمعی کے ساتھ. اب دونوں نے نماز پڑھی, انہوں نے بھی پڑھی انہوں نے بھی پڑھی. یہاں تک کہ فجر کا وقت ہو گیا, فجر بھی پڑھ لی. فجر پڑھتے ہی اچھا اس وقت میں حضرت سلمان فارسی نے حضرت ابو دردا سے کہا کہ آپ جو طریقہ کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. ان علی نفسی کا علیہ کا حق کا و ان علی زوجی کا علیہ کا حق کا, تمہارے نفس کا بھی تمہارے اوپر حق ہے اور تمہاری بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. یہ کیا کہ بس روزے پہ روزے رکھتے جا رہے ہیں, پوری رات عبادت کر رہے ہیں, بیوی کو تک نہیں دیکھتے, اپنی جان کو نہیں دیکھتے. ارے تمہارے نفس کا بھی حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی حق ہے. انہوں نے کہا کیا بات کرتے ہو, نفس کا بھی کوئی حق ہوتا ہے؟ یہ تو عجیب و غریب بات ہے, میں نے آج تک نہیں سنی. کیسے نفس کا کیا حق ہے؟ حق تو اللہ کا ہوتا ہے. حق جو ہے وہ دین کا ہوتا ہے, نفس کا کیا حق ہے؟ حضرت ابو دردا کو بڑا تعجب ہوا. اس کے بعد وہ وہاں سے دوڑ کر سیدھے اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں گئے اور جا کر کہا کہ یا رسول اللہ سلمان تو عجیب عجیب باتیں کر رہی ہیں. ان لی نفسی کا علیہ کا حق کا, ان لی زوجی کا علیہ کا حق کا, بیوی کا بھی حق ہوتا ہے اور نفس کا بھی حق ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدق سلمان, سلمان سچ کہتے ہیں. یہ دو حدیثیں آپ کو سنائی میں نے, اس میں لطف بھی ہے لطیفہ بھی ہے واقعہ بھی ہے حقیقہ بھی ہے, ہے نا؟ لطیفہ بھی ہے واقعہ بھی ہے. اب اس میں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اس میں بتایا گیا ہے نفس کا بھی حق ہے. میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا تھا نفس کو اس کے تقاضے پورے نہیں کروانا چاہیے. اب یہاں حدیث بول رہی ہے کہ نہیں نفس کا بھی حق ہوتا ہے, اس کا تقاضا بھی پورا کرو. اب یہاں ہم کو سمجھ لینا ہے کہ نفس کے تقاضے دو قسم کے ہوتے ہیں. یہ میں سمجھانا چاہ رہا تھا نفس کے تقاضے دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک نفس کا تقاضا وہ جس کی وجہ سے انسان کے جسم کے بقا و تحفظ کا سامان پیدا ہوتا ہے, جیسے کھانا سونا کچھ آرام کرنا, اسی طرح کچھ اور مختلف ضروریات ہوتے ہیں.
ان ضرورتوں کو پورا کرنے سے ظاہر بات ہے کہ انسان کا یہ جسم برقرار رہے گا. اگر کھائے گا ہی نہیں, پانی نہیں پیے گا, آرام بالکل نہیں کرے گا, اور نہ دن میں سوئے گا نہ رات میں سوئے گا, اور اسی طریقے پر اور بہت سارے انسان کے جسم کے جو تقاضے نفس چاہتا ہے اس کو پورا نہیں کیا جائے گا, تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ انسان جو ہے اس طریقے پر اپنے کام دھام میں مشغول نہیں رہ سکتا, یہاں تک کہ وہ نماز پڑھنے کے بھی قابل نہیں رہے گا. اس لیے حدیث یہ کہہ رہی ہے ان لنفسی کا علی کا حق, ایسے حق جس کے ذریعے سے انسان کا جسم تحفظ پائے, انسان کا جسم برقرار رہ سکے اور وہ اپنے دنیاوی و دینی معاملات کو پورا کر سکے, ایسے حقوق کا نام ہے جو اس حدیث کے اندر کہا گیا ان لی نفسی کا علی کا حق, تیرے اوپر تیرے نفس کا بھی حق ہے اس کو پورا کر. دوسرے وہ تقاضے ہوتے ہیں جو انسان کے لیے خود مضر ہیں, وہ ہے گناہ. گناہوں کے بارے میں یہ سمجھ لینا ہے کہ یہ نفس کے تقاضے ہیں, نفس کے حق نہیں ہیں. فرق سمجھ میں آیا؟ ایک ہوتا ہے حق, یہ تو ضروری ہے, کھانا ضروری ہے, پینا ضروری ہے, کچھ آرام ضروری ہے, کپڑا لتا ضروری ہے, مکان ضروری ہے. اگر یہ چیزیں نہ رہیں گی تو انسان کا نفس جو حق چاہتا ہے اس کا حق ختم ہو جائے گا, اور اس حق کے ختم ہونے سے خود انسان کے بقا و تحفظ پر اثر پڑے گا, خلل پڑے گا. اسے حکم دیا گیا ہے کہ ضرورت کی بنا پر کھاؤ, ضرورت کی بنا پر سو, ضرورت کی بنا پر آرام کرو, ضرورت کی بنا پر جو ہے دماغ میں تر و تازگی پیدا کرنے کے لیے کچھ تیل بھی ڈالا کرو, حلوے مانڈے بھی کھایا کرو, دودھ بھی پیا کرو. یہ سب چیزیں, ایک دفعہ میرے شیخ مرشد حضرت مولانا شاہ مسیح الامت نور اللہ مرقدہ نے مجلس کے اندر فرمایا, گرمی کے موسم میں انڈوں کا کھانا نفس کے تقاضے کے خلاف ہے. گرمی کے موسم میں انڈے پہ انڈے لے رہا ہے, لیکن آپ یہاں کی گرمی نہ سمجھے, وہ یو پی کی گرمی ہے, یہاں تو معمولی گرمی ہوتی ہے. یو پی میں جو گرمی ہوتی ہے ان گرمیوں میں انڈے کھائیں گے تو کیا ہوگا, انڈوں کے ساتھ جسم پر بھی انڈے انڈے آ جائیں گے, ہے نا. اس لیے وہاں حضرت نے فرمایا کہ یہ نفس کے تقاضے کے خلاف, نفس کے حق کے خلاف ہے. اور فرمایا کہ سردی کے موسم میں ٹھنڈی چیزوں کا استعمال, یہ بھی اس کے خلاف ہے. یعنی مثال سمجھانے کے لیے, اس لیے کہ جب آدمی مثال کے طور پر سردی کا موسم ہے اور سردی کے موسم میں گرم کپڑا نہیں پہن رہا ہے, اس کے جسم کو تکلیف ہوگی نہیں ہوگی, پریشانی آئے گی کہ نہیں آئے گی. اچھا, یہی سے ایک اور بات سمجھ میں آتی ہے جو حدیث سے معلوم ہوتی ہے کہ انسان بعض بیماریوں میں مبتلا ہوتا ہے تو ان بیماریوں کے موقع پر کچھ چیزوں سے جو پرہیز کرایا جاتا ہے, یہ پرہیز کرنا بھی نفس کا حق ہے. اب ایک آدمی کو بیماری آئی, وہ کہہ رہا ہے نہیں بھائی دیکھیں گے کیا ہے, چلو نہیں, اس موقع پر اس کو چاہیے کہ وہ پرہیز کرے. یہ پرہیز کرنا بھی نفس کا حق ہے, دوا کھانا بھی نفس کا حق ہے, اسی طرح ضرورت کے لیے ضروری سامان رکھنا یہ نفس کا حق ہے. اس طریقے پر آپ سوچے تو یہ ایک اور چیز ہے جس کے بارے میں یہاں کہا گیا ان لنفسی کا علی کا حق کا. وہ اور ایک چیز جس کو میں نے کہا یہ نفس کے تقاضے, یہ ہیں گناہوں کے تقاضے. نفس چاہتا ہے برائی, خواہشات میں مبتلا کر دینا, برائیوں میں مبتلا کر دینا, آنکھ غلط استعمال ہو جائے, زبان غلط استعمال ہو جائے, کان غلط استعمال ہو جائے, ہاتھ پیر غلط استعمال ہو جائے, یہاں تک کہ پورے کا پورا انسان ملوث ہو جائے, گندگیوں میں پڑ جائے, یہ ہوتا ہے نفس کا تقاضا. یہ تقاضا پورا کرنا حرام ہے, ناجائز ہے, اس سے بچنا واجب ہے, اس سے بچنا ضروری ہے. اب فرق سمجھ میں آ گیا
ایک ہوتے ہیں نفس کے حقوق اور ایک ہوتے ہیں نفس کے بے وجہ کے تقاضے جو انسان کو گمراہی کی طرف لے جانے والے، ان چیزوں سے پرہیز کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو بات اوپر سے جو آئی، خلاصہ اس کا یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک نفس ہے، نفس کے حق تو ادا کرے لیکن اس کے اندر بھی کچھ اعتدال ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر انسان کھا رہا ہے، کھانے کی تو اجازت ہے، لیکن قرآن نے کیا عجیب اصول بیان کیا، کلو واشربو ولا تسرفو، کھاؤ اور پیو لیکن اسراف نہ کرو۔ اسراف کے معنی کیا ہے؟ زیادہ استعمال کرنا۔ کھانے کی اجازت ہے، ضرورت جتنی ہے کھاؤ، ضرورت جتنی ہے پیو، لیکن فضول نہ کرو۔ کھانے اندر ہی کوئی کھا لیا، کھانا جتنا کھانا تھا کھایا لیکن اس سے زیادہ کھا لیا، اس سے زیادہ کھانا بھی اسراف ہے۔ جیسے پھینکنا اسراف ہے، کسی جگہ ڈال دینا اسراف ہے، اسی طریقے پر زیادہ کھا لینا بھی اسراف کے اندر داخل ہے، زیادہ پی لینا بھی اسراف کے اندر داخل ہے، اس لیے کہ وہ انسان کے اندر جا کر برائی پیدا کرتا ہے۔ اسے اس کے اندر اعتدال رکھا گیا، کھانے میں اعتدال، پینے میں اعتدال، کپڑوں میں اعتدال، رہائش میں اعتدال، ہر چیز کے اندر اعتدال، ضرورت پوری کی جائے، ہاں کچھ سہولت بھی اس کے اندر پیش نظر رکھ لی جائے، برا نہیں، ضرورت کے ساتھ سہولت کا انتظام۔ جیسے مثال کے طور پر علماء کہتے ہیں کہ اگر ہمارے نفس کا حق ادا کرنے کے لیے ہم کھانا کھانا چاہیں تو کھانا اتنا کافی ہے کہ آپ روٹی بنائیں، بالکل خشک روٹی، اس میں کچھ نہ ہو، اور بس اسی کو پھانک جائیں، نہ سالن، نہ کوئی مسالہ، نہ کوئی تیل، کچھ نہیں، بس سوکھی سی روٹی کو کھا لیا تو انسان کے جسم کے تحفظ کے لیے کافی ہے۔ لیکن اس میں آپ تیل بھی لگا لیں، جائز ہے، اس کے ساتھ ذرا سا مسالہ بھی لگا لیں، یہ بھی جائز ہے، اچھا سا سالن بنا لیں تو یہ بھی جائز ہے، اس لیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے جائز قرار دیا ہے، جائز حدود کے اندر ان سب چیزوں کا استعمال کر لینا غلط نہیں ہے۔ یہ ہے۔ تو بھائیو، یہ جو تقاضے ہیں نفس کے، میں نے کہا دو قسم کے تقاضے ہیں، ایک وہ جن کو حقوق کہا جائے گا، ان کو تو ادا کرنا ضروری ہے لیکن اعتدال کے ساتھ، جس کی طرف ابھی اشارہ دیا گیا، اور دوسرے وہ تقاضے ہیں جو انسان کو گمراہی کی طرف لے جانے والے اور انسان کو خطرناک حد تک غلطیوں میں مبتلا کر دینے والے، ان چیزوں سے پرہیز کرنا اس کا ضروری ہے۔ اب جو الگ الگ یہ باتیں سمجھ میں آ گئی، میں نے انسان کی ترکیب آپ کو سمجھائی کہ کیسا ہے انسان۔ انسان میں ایک نفس ہے، ایک روح ہے، اور بیچ میں اس کے ایک اس کا جسم ہے، اور یہ جسم عالم ناسوت کا ہے، اور یہ اللہ نے مٹی سے بنایا، اور دوسری طرف اسی کے ساتھ نفس کو لگا دیا، یہ بھی عالم ناسوت کی چیز ہے، اس لیے اس کے تقاضے بہت ہی برے تقاضے ہوتے ہیں، گھٹیا تقاضے ہوتے ہیں۔ اسے کہ انسان نیچے کا ہے تو نیچلی چیزیں ہی اس کے دماغ میں آئیں گی، اس لیے نفس کے تقاضے بہت گھٹیا تقاضے ہوتے ہیں۔ اور ایک چیز اوپر سے آئی جس کا نام ہے روح، اس کے تقاضے بڑے بھاری ہوتے ہیں، بڑے اعلیٰ ہوتے ہیں، بڑے ارفا ہوتے ہیں، بڑے اشرف ہوتے ہیں، بہت زیادہ بھاری بھرکم ہوتے ہیں۔ اس کے تقاضے تو یہ ہیں، اللہ کی معرفت مل جائے، اللہ سے تعلق نصیب ہو جائے، اور اس کے لیے اللہ کی عبادت میں لگ جاؤں، سر سجدے میں میرا پڑا رہے۔ اور اسی طریقے پر جو ہے روح چاہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف پرواز کرنے کے لیے وہ تیار ہو جائے، یہ اس کے تقاضے ہیں، یہ اس کے تقاضے ہیں۔ اب ان دونوں تقاضوں کے درمیان میں جسم ہے، اور جسم کو دونوں استعمال کرتے ہیں۔ اب ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے نفس کو روح کے تقاضوں کے لیے استعمال کرنے کے مواقع فراہم کریں، اور نفس کے تقاضے پورے کرنے کے لیے یہاں پر کوئی ایسی پابندی رکھیں کہ وہ استعمال نہ کر سکے۔ یہ ہمارا کام ہے، یہی کام سب سے اعلیٰ و ارفع کام ہے، اسی کا نام ہے دراصل مجاہدہ۔
قرآن میں اللہ نے اس کے بارے میں کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں جد و جہد اور مجاہدہ کرتا ہے ہم اس کے لیے راہیں کھول دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے موقع پر مدد کرتے ہیں. اللہ کو بھی معلوم ہے کہ اللہ نے ہمیں کیسا بنایا, جو بنانے والا وہی نہ جانے کیسے ہو سکتا ہے. الا یعلم من خلق, جو خود پیدا کرنے والا وہی نہ جانے, ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ تو جانتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں کیسا بنایا. اب اللہ کو بھی رحم آتا رہتا ہے, ارے بندہ جیسے کیسے پس رہا ہے. اب یہاں ذرا سی توجہ کی ضرورت ہے, میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں. جیسے مثال کے طور پر ایک بچہ ہے, چھوٹا سا بچہ, ابھی چلنے کے قابل نہیں ہوا, لیکن جو ہے چلنا چاہتا ہے, لیکن دو قدم چار قدم چل کے گر جاتا ہے. اتنی طاقت ہے اس کے اندر. اب اس کے ماں باپ, اس کے بھائی بہن, رشتہ دار اس بچے کو عادت ڈالنے کے لیے کہتے ہیں, بیٹا آؤ ہمارے پاس آؤ, چلو چلو چلو. اب وہ قدم اٹھاتا ہے, دو قدم, کبھی تین قدم, اس کے بعد گرنے کو ہو جاتا ہے. لیکن اسے گرنے چھوڑ دیا جاتا ہے یا پکڑ کر اس کو بچا لیا جاتا ہے؟ ماں بچا لیتی ہے, باپ بچا لیتا ہے. وہ دو چار قدم چلنے کے بعد گرنے کو ہوتا ہے, گرتے ہی ماں باپ بھاگتے ہیں اسے پکڑنے کے لیے. بالکل بھائیو اسی طریقے پر اللہ کہتے ہیں کہ اے میرے بندے, مجھے معلوم ہے کہ تجھے میں نے کیسا بنایا ہے. اے میرے بندے, مجھے خبر ہے کہ تو کس طریقے پر ایک عظیم ترین آزمائش کے اندر ہے. ادھر تجھے نفس اپنی طرف کھینچ رہا ہے اور دوسری طرف روح موجود ہے جو تجھے اچھائیوں کی طرف لے جانا چاہتی ہے. لیکن عام طور پر چونکہ نفس ہمارے جسم کو استعمال کرتا ہے, جسم بھی ناسوت کا اور یہ بھی ناسوت کا, ان میں زیادہ تعلق ہوتا ہے, اس لیے دونوں مل جاتے ہیں. روح کو ذرا چھوڑ دیتے ہیں, اس لیے کہ دونوں ایک کیٹیگری کے ہیں, ان میں زیادہ رابطہ ہے, تعلق ہے دونوں ناسوت کے, اس لیے دونوں جو ہے دونوں آپس میں گٹھ جوڑ کر لیتے ہیں. اور انسان کو روح سے جدا کر کے اپنی طرف لا کر کسی طرح الٹا سیدھا کرا دینا چاہتے ہیں. اللہ کو معلوم ہے سب کچھ ہوتا رہتا ہے. اب انسان کہے اے اللہ, مجھے بچانے والا تیرے سوا کوئی نہیں, میں قدم تو بڑھاؤں گا, مجھے یقین ہے کہ میں چل نہیں سکتا, چلانے والا تو تو. اسی لیے دعاؤں کا اہتمام کرنے کے لیے کہا گیا. یہاں سے یہ فلسفہ بھی سمجھ میں آتا ہے, ورنہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ بھائی دعا کی کیا ضرورت ہے, دعا کی کیا ضرورت ہے, چلنا تو ہمیں ہی ہے نا. جی ہاں, چلنا تو ہمیں ہی ہے, جیسے بچے کو قدم اٹھانا ہے, لیکن بچہ چل نہیں پا کر گرنے کو ہوتا ہے تو اس کو بچانا ماں باپ کا کام ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی چاہتے ہیں کہ بندہ قدم اٹھائے اور چلے. اور اللہ کو معلوم ہے کہ پوری طرح چل نہیں سکتا, اس لیے ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ اللہ سے مانگو اور اللہ سے گزارش کرو کہ اللہ ہم کو بچا لیجئے. اللہم قینی شر نفسی, حدیث کے اندر آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے, اللہم قینی شر نفسی, اے اللہ میرے نفس کے شر سے مجھ کو بچا لیجئے. یہ تو نفس شر ہے, شری مزاج رکھتا ہے, شر کی طرف کھینچتا ہے. اس لیے اللہ سے دعا کی جاتی ہے کہ اللہ ہمیں بچا لیجئے. اس سے بچا لیا, آپ نے ہم کو پکڑ لیا, ہمارے لیے راستے آپ نے کھول دیے, تو ہمارا سلسلہ آگے بڑھ سکتا ہے, قدم آگے جا سکتا ہے. کچھ سمجھ میں آیا بھائیو یا نہیں آیا؟ آیا نا, تو آپ اپنے آپ کو ڈینجر سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ ہے نا, کتنے ڈینجرس راستے آپ کا گزر ہے, کس قدر ڈینجرس علاقے سے آپ کا گزر ہے, اور اسی سے گزر کے آپ کو بہرحال پہنچنا ہے منزل مقصود تک. دنیا میں بھی ایسا ہی ہے, آخرت کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. صاف راستے سے گزر کے کوئی چلا جائے تو کوئی کمال نہیں, ڈینجر راستے سے جانے والا ہی ہیرو مانا جاتا ہے. ہیرو کون بنتا ہے؟
جو ڈینجرس راستوں سے گزر کے پار ہو کے جائے کھڑا ہو کے میں کامیابی سے آ گیا. لوگ کہتے ہیں ہیرو تو یہ ہے, اور جو ہیرو نہیں بنے گا وہ زیرو بنے گا. اب زیرو بننا ہے کہ ہمیں اللہ کے ہاں ہیرو بننا ہے, یہ ہمارے اوپر ہے. ہم اسی ڈینجرس راستے کو طے کریں گے. خطرات ہیں, پریشانیاں ہیں, جگہ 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 کھڈے ہیں, جگہ جگہ کانٹے ہیں, جگہ جگہ ایسی صورت ہے کہ ہم کو اچکنے والے اچکنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, اور اس کے اندر سے ہم کو گزرنا ہے روح کو لے کر, روح کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے. جب آپ گزر جائیں گے اس کے تقاضوں کو چھوڑ کر آگے بڑھ جائیں گے, تو پھر تو آپ سمجھیے کہ آپ اس راہ کے ہیرو بن گئے. یہی کام ہم سب کو کرنا ہے, اور کریں گے تو انشاءاللہ اللہ ضرور کامیابی دے گا. آج بھائیو روحانیت کے سلسلے میں اتنی غفلت ہے, اتنی غفلت جس کو کہا نہیں جا سکتا, بے انتہا غفلت ہے. ہر آدمی نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے میں لگا ہے. میں نے نفس کے تقاضوں کی تشریح کر دی آپ کے سامنے, کیا ورنہ آپ اسے نہ کہے کھانا, کھانا تو سبھی کھا رہے ہیں, وہ تو نبی بھی کھاتے تھے, وہ تو حق ہے, وہ تو الگ بات ہے, لیکن کیا نفس جو تقاضا کرتا ہے پورا کرتے. وہ دیکھو دیکھتے ہیں, وہ سنو سنتے ہیں, وہ بولو تو بولتے ہیں, وہ سوچو تو سوچتے ہیں, وہ کرو تو کرتے ہیں. جو اندر سے نفس تقاضا کرتا ہے وہ نفس کے تقاضوں کو پورا کر کر کے اس کو سکون پہنچاتے ہیں, یہاں تک کہ اس کو ہم نے بہت بڑا پہلوان بنا دیا ہے. دوسری طرف ہماری روح, اس کا کوئی تقاضا ہم پورا نہیں کرتے. مؤذن بیچارہ پکار پکار کے تھک جاتا ہے پانچ وقت, لیکن اس کی پکار پہ کوئی آواز لگانے جانے والا کوئی نہیں. ذکر کرو کرو کرو, قرآن پورا کہتا ہے لیکن اس کو کوئی ذکر کو لینے والا نہیں. تلاوت کرو, قرآن کا حکم ہے لیکن کوئی تلاوت کرنے والا نہیں. سجدہ کرو, کوئی اللہ کہتے ہیں لیکن سجدہ کرنے والے نہیں. اور عبادتیں کرو, یہ نفس یہ روح کے تقاضے ہیں. روح کو غذا انہی چیزوں سے ملتی ہے. جب آپ ذکر کریں گے روح کو قوت ملے گی, جب آپ نماز پڑھیں گے روح کو طاقت ملے گی, جب آپ روزہ رکھیں گے, روزہ رکھنے سے جسم کمزور ہوگا لیکن آپ کی روح تگڑی ہوتی چلی جائے گی. اس طریقے پر اس کو پورا کرنا ہے. جب یہ تگڑی ہو جائے گی, قوی ہو جائے گی اور بڑی مضبوط ہو جائے گی, تو یہ جو دوسرا ہے پہلوان, یہ خود بخود اس کے سامنے گر جائے گا, یعنی نفس گر جائے گا, یہ روح ترقی کر جائے گی. لیکن چونکہ آج معاملہ بالکل الٹا چل رہا ہے کہ ہم اپنے نفس کے تقاضوں کو تو پورا کرتے ہیں, روح کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا جا رہا ہے, اس لیے روح کا تو کچھ سلسلہ ہے ہی نہیں. جو کچھ ہوتا ہے وہ نفس کا ہوتا ہے, نفس ہمیں جہاں چاہے بہکاتا رہتا ہے. وہ واقعہ میں سنایا کرتا ہوں جو دلی کے ایک بزرگ کا ہے, کہ انہوں نے فجر کی نماز پڑھی اور اس کے بعد آ کر فجر کے بعد جامع مسجد کی سیڑھیوں پہ بیٹھے, اور انہوں نے یہ کہا, میں تیرا, تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تیری بات کیوں مانوں. تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تیری بات کیوں مانوں. انہوں نے یہ کہا تو سننے والوں کو بہت حیرت ہوئی کہ بھائی ہم ان کو بہت بڑا اللہ والا سمجھتے تھے, یہ کہہ رہے تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں, کیا یہ کافر ہو گئے ہیں, کیا یہ خدا کے منکر ہو گئے ہیں. لوگوں کے ذہن میں ایسا آ رہا تھا. تو یہ واقعہ ہے کہ ایک بزرگ دہلی کی جامع مسجد کے پاس رہتے تھے, فجر کی نماز پڑھنے کے بعد انہوں نے سیڑھیوں پر بیٹھ کر یہ کہنا شروع کر ڈالا کہ تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تیری بات کیوں مانوں. تو لوگوں کو حیرت ہونے لگی, افسوس بھی ہونے لگا کہ یہ اللہ کے بندے کیا بول رہے ہیں, اللہ کا انکار کر رہے ہیں. تو کچھ لوگ سمجھے کہ اللہ کے منکر ہو گئے ہیں, اس لیے انہوں نے کہا یہ تو بھائی کافر ہو گئے. کچھ لوگوں نے کہا کہ ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ اللہ کے اتنے بڑے ولی اور بزرگ ایسی بات کہیں, یہ شاید مجذوب ہو گئے ہیں اس لیے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہے, بکواس کر رہے ہیں. تو کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا. وہ بزرگ صبح سے شام تک یہی رٹ لگائے بیٹھے تھے.
لوگ جانے والے مختلف تبصرے کر کے جا رہے تھے. آخر میں ایک آدمی نے ان سے کہا کہ حضرت میرے سوال کا جواب دیجئے کہ آپ یہ کسے بول رہے ہیں, آپ کا مخاطب کون ہے؟ تو میرا خدا نہیں, یہ تو کسے بول رہے ہیں آپ؟ ان بزرگ کو ہنسی آ گئی, انہوں نے کہا ایسا لگتا ہے کہ دلی میں تو ہی ایک عقل مند ہے, میں صبح سے بول رہا ہوں تو خود بخود خود ہی لوگوں نے اپنے اپنے طور سے اس میرے مخاطب کو سمجھنا شروع کر ڈالا, متعین کر ڈالا اور میرے اوپر فتوے بھی کس دیے. کسی نے کفر کا فتویٰ لگا دیا, کسی نے جنون کا لگا دیا, کسی نے جذب کا لگا دیا. انہوں نے کہا یہ میں تو جو کہہ رہا ہوں میرے نفس کو بول رہا ہوں, میں اللہ کو نہیں بول رہا ہوں, میں میرے نفس کو بول رہا ہوں, تو میرا خدا نہیں. ٹھیک بول رہے ہیں غلط بول رہے ہیں؟ ٹھیک تو بول رہے ہیں نا. اب وہ تو بولتے ہی لوگ سمجھ لیے اللہ کو بول رہے ہیں, اسے پوچھنا چاہیے, سمجھ میں نہیں آئے تو. تو کہنے لگے دیکھو میں اپنے نفس کو بول رہا ہوں, تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تیری بات کیوں مانوں. یہ ہوتا ہے مزاج بزرگوں کا کہ وہ نفس کی بات نہیں مانتے, نفس کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے. نفس کا وہ تقاضا تو پورا کرتے ہیں جتنی ضرورت کا ہوتا ہے, لیکن خاموخاں کے جو تقاضے ہوتے ہیں اس تقاضے پر وہ نہیں چلا کرتے. تو انہوں نے کہا میں تو یہ کہہ رہا ہوں, یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج فجر کی نماز پڑھتے ہی میرا نفس اندر سے کہنے لگا کہ آج تجھے حلوہ کھلانا ہے, حلوے کے تقاضے ہونے لگے. تو اسی وقت سے میں اس نفس کو بول رہا ہوں تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تجھے کھلاتا نہیں. اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کافر ہو گئے, وہ فلاں ہو گئے, مجنو ہو گئے, دیوانے ہو گئے. تو بھائیو یہ بتانا تھا اس واقعے سے کہ جیسے نفس کے تقاضوں کو ان اہل اللہ نے دبایا ہے, اس طریقے پر نفس کے تقاضوں کو دبانے کی کوشش کریں گے تو نفس کمزور ہوگا, روح کو تازگی اور قوت اور طاقت ملے گی, اور اس کے ذریعے آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. یہ کیا ہو سکتا ہے اور نفس کو کیسے کمزور کر سکتے ہیں اور روح کو قوت اور طاقت ہم کیسے پہنچا سکتے ہیں, اس کے بارے میں انشاءاللہ اگلے ہفتے عرض کیا جائے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمة انك انت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.